باتیں کیا کیا ہیں. میت کا جب انتقال ہو جائے تو کفن دفن سے پہلے اس کو غسل دلانا ضروری ہوتا ہے. اسلام ایک پاکیزہ اور شائستہ مذہب ہے. اپنے ماننے والوں کو پاکی صفائی کا حد درجہ احتیاط کرنے کا حکم دیتا ہے. ولادت سے لے کر وفات تک پاکی صفائی کو لازمی قرار دیا گیا. الطہور شطر الایمان کہا کہ پاکی صفائی ایمان کا ایک لازمی حصہ ہے اور یہ اسلام کی خصوصیت ہے کہ مرنے کے بعد وفات کے بعد بھی ایک میت کو بہترین طریقے سے نہلا کے غسل دے کے عطر لگا کے دھونی دے کے بہترین انداز میں کفن پہنا کے دفن کیا جاتا ہے. یہ اسلام کی خوبیوں میں سے ایک اہم خوبی ہے. آپ کو اسلام کے علاوہ شاید کسی مذہب میں اتنے زیادہ پاکی صفائی کا اہتمام ملے. تو میت کے انتقال کے بعد اس کو غسل دلانا ضروری ہے زندہ لوگوں پر. میت تو مر گیا ہے لیکن جو رشتہ دار زندہ ہیں زندہ لوگوں پر ضروری ہے کہ میت کو غسل دیں. اور غسل دینے کے لیے کن چیزوں کا استعمال ہونا چاہیے اور طریقہ کیا ہو اس سلسلے میں ہم معلوم کریں گے. کیونکہ آج کل میت کو غسل دلانے والے لوگ خال خال ملتے ہیں, ملتے ہی نہیں ہے. یا کچھ لوگ ہیں جو پریشان ہوتے ہیں کیسے میت کو چھونا غسل دینا, ڈرتے ہیں گھبراتے ہیں. جبکہ ایک مسلمان کا حق ہے, مسلمان کا حق ہے, یہ ایک سنت کا طریقہ ہے. کیونکہ نبی نے فرمایا میت کو غسل دو, تو گویا کہ ایک واجب پر عمل کرنا ہے, اس پر ثواب ملے گا آپ کو. بہت سارے لوگوں کو تو سیکھنا چاہیے تھا, بلکہ ہر گھرانے والے کو سیکھنا چاہیے اور اپنے رشتہ دار و اقارب کو اپنے ہاتھوں سے ہی نہلانا چاہیے, غسل دینا چاہیے. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی روایت ہے, نبی نے اس شخص سے متعلق فرمایا جو حالت احرام میں سواری سے گر کر انتقال کر گیا. احرام باندھ لیے تھے, سواری سے گر گئے, جس کی وجہ سے وہ انتقال فرما گئے. آپ نے فرمایا اغسلوہ بماء وسدر, اس کو غسل دو. نبی نے حکم دیا اور نبی کا جو حکم ہوتا ہے یہ واجب کے لیے ہوتا ہے, ضروری ہے. جس کام کے بارے میں اللہ اس کے رسول کا کوئی حکم آ جائے کرو تو وہ ضروری ہوتا ہے, لازمی ہوتا ہے. نبی نے فرمایا غسل دو. غسل کس سے دو؟ کہا کہ پانی سے اور بیر کے پتے سے. پانی سے اور بیری کے پتے سے تم غسل دو. معلوم ہوا کہ میت کو غسل دینا زندہ لوگوں پر واجب ہے اور غسل کے لیے پانی کے ساتھ ساتھ بیری کے پتوں کا استعمال ہونا چاہیے. یا تو بیری کا پتا ڈال کے پانی گرم گرم کریں یا اس کے بعد پانی میں اس کو ملائیں, ملانے کے بعد غسل دیں. دیکھیے قدیم زمانے میں پاکی صفائی حاصل کرنے کے لیے, جسم کے بدبو دور کرنے کے لیے, میل کچیل دور کرنے کے لیے بیری کے پتوں کا استعمال ہوتا تھا. اور آج بھی آپ بیری کے پتوں سے غسل کریں تو آپ کا جسم زیادہ صاف ہوگا. ہاں, کوئی ضروری نہیں ہے کہ صرف میت کو ہی غسل دیا جائے. حدیثوں میں یہ بھی آتا ہے سحر زدہ آدمی, وہ انسان جس کو جادو کا اثر ہو گیا, جادو کا اثر ہو گیا, بیری کے پتے سے غسل دینا چاہیے. بیری کے پتوں سے غسل دلانے سے
جادو کا اثر بھی کم ہوتا ہے، صحیح حدیث ہے. تو بہرحال اس زمانے میں اس کا استعمال ہوتا تھا. آج اگر کسی کو بیری کا پتا میسر نہ ہو، اور بہت ممکن ہے شہروں میں ملنا مشکل ہو جائیں، تو کیا کریں؟ صابن ہے یا کوئی اور چیز ہے جو اس کے قائم مقام ہو، اس کے آلٹرنیٹ بنے، تو دوسری چیزوں سے بھی غسل دیا جا سکتا ہے، بشرطے کہ پاکی صفائی کا اہتمام ہو. بیری کے پتے ہو اچھی بات ہیں، نہ ہو تو صابن وغیرہ استعمال کر لیا جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. غسل کتنے بار دینا چاہیے؟ تو اس سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہیں، اور یہ روایت صحیح بخاری کی ہے. ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحب زادی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل دلانے والی خواتین سے فرمایا، کیونکہ مرد میت کو مرد ہی غسل دینا ہے اور عورت میت کو عورت ہی غسل دینا ہے، الا یہ کہ میاں بی بی ہو. میاں بی بی آگے مسئلہ آ رہا ہے کہ شوہر کا اگر انتقال ہو جائیں، سب سے زیادہ غسل دینے کا حق بیوی کو ہے. بیوی کا انتقال ہو جائیں تو سب سے زیادہ غسل دینے کا سب سے زیادہ حق ہے شوہر کو، شوہر کو حق ہے. لیکن یہ بہت عجیب بات ہے، لوگوں کا بنایا ہوا ایک سسٹم جو بہت ہی ظالمانہ بھی ہے کہ اگر شوہر کا انتقال ہو جائیں، محلے کے پورے لوگ دیکھ سکتی ہے، پورے لوگ، پورے عورتیں بھی دیکھ سکتی ہے، مرد بھی دیکھ سکتے ہیں، چھو سکتے ہیں، لیکن بیوی قریب نہیں جانا، چھونا نہیں، دیکھنا نہیں. رشتہ ٹوٹ گیا، نکاح ٹوٹ گیا، کیا ظالمانہ فیصلہ! دیکھو سبحان اللہ، اللہ تو کہتا ہے کہ ایمان کے ساتھ مومن مرد و عورت، مومن جوڑی کا، مومن شوہر اور بیوی کا رشتہ ختم نہیں ہوتا ہے، بلکہ جنت تک، آخرت تک چلنے والا ہے. اللہ تعالیٰ قیامت کے روز کہے گا، ادخلوا الجنة انتم وازواجکم تحبرون، تم اور تمہاری بیویاں ساتھ میں جنت میں داخل ہو جاؤ، تم کو خوش کر دیا جائے گا. اس سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ میاں بیوی کا رشتہ تو جنت تک چلنے والا ہے، لیکن یہاں پر لوگ کہتے ہیں کہ رشتہ ٹوٹ گیا، رشتہ ٹوٹ گیا تو پھر جائیداد میں حصے دار بھی نہیں ہونا چاہیے، ہے کہ نہیں؟ جائیداد میں حصے دار بھی نہیں ہونا چاہیے. پھر ایک ایسی بات ہے کہ میاں کا انتقال ہو جائے تو بیوی کے لیے دیکھنا جائز نہیں، بیوی کا انتقال ہو جائے تو محلے کے سب لوگ دیکھیں، شوہر قریب نہیں جا سکتا، دیکھ نہیں سکتا. جبکہ مسئلہ تو یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے فرمایا، یہ ابن ماجہ کی حدیث نمبر 1190/7 صحیح روایت ہیں، آپ نے فرمایا، لو مت قبلی، اگر تو میرے سے پہلے مر جائیں، لغسلتک، تو میں تم کو غسل دوں گا. نبی نے فرمایا، اے عائشہ، اگر تمہارا انتقال میرے سے پہلے ہو جائیں تو میں تم کو غسل دوں گا. اسی طرح سے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اور ایک روایت ہے، ابن ماجہ حدیث نمبر 1190/6، جس میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، لو استقبلت من الامر امر ما استدبرت ما غسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا نساؤه. جس بات کی خبر ہمیں بعد میں ہوئی، جس بات کا علم ہم کو بعد میں ہوئی، اگر اس کا علم پہلے ہو گیا ہوتا تو نبی کو ان کے بیویوں کے علاوہ کوئی دوسرا غسل نہ دیتا. نبی نے عائشہ سے فرمایا، اگر تمہارا انتقال ہو جائے پہلے تو میں غسل دوں گا. تو شوہر کے لیے بیوی کو غسل دینے کا حق اور دلیل ثابت ہو گئی. بیوی کے لیے، شوہر کو غسل دینے کے لیے عائشہ نے کہا، یہ حدیث ہم کو بعد میں معلوم ہوئی، نبی کے انتقال کے بعد
اگر نبی کے انتقال سے پہلے اس حدیث کا علم ہوتا تو ہم بیویاں مل کر نبی کو غسل دیتے، تو معلوم ہوا کہ عورت بھی بیوی بھی اپنے شوہر کو غسل دے سکتی ہے، بشرطے کہ اس کو معلوم ہو غسل دینے کا طریقہ پتا ہو. اسی طرح سے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا وصیت کرتی تھی، ان کی خاص وصیت تھی کہ میرے انتقال کے بعد میرے شوہر حضرت علی ہی مجھے غسل دیں گے، حضرت علی کے علاوہ کوئی مجھے غسل نہ دیں. سبحان اللہ. اسی طرح سے چنانچہ حضرت علی نے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو غسل دیا ہے، یہ دارالقطنی کی صحیح روایت ہے. اسی طرح سے حضرت ابو بکر کا جب انتقال ہوا تو ان کی بیوی حضرت اسماء نے ان کو غسل دیا، حضرت اسماء نے غسل دیا، یہ بھی بیہقی کی صحیح روایت ہے. اسی طرح سے تمام صحابہ نے حضرت علی حضرت اسماء کے اس عمل کو غلط نہیں ٹھہرایا، سب نے مانا کہ یہاں شوہر بیوی کو غسل دینا ثابت ہے. حضرت علی نے فاطمہ کو غسل دیا اور بیوی کا شوہر کو غسل دینا ثابت ہے، ابو بکر کی بیوی نے حضرت ابو بکر کو غسل دیا. معلوم ہوا کہ میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کا زیادہ حق رکھتے ہیں کہ وہی غسل دیں. غسل طاق عدد میں دینا چاہیے، یا تو 3, 5, 7 مرتبہ غسل دینا ہے، جیسے کہ نبی نے غسل دلانے والی خواتین سے فرمایا، ان کی بیٹی کو جو غسل دے رہے تھے آپ نے فرمایا اغسلنہا 3 مرتبہ غسل دو، او 5 مرتبہ، او اکثر من ذلک یا اس سے زیادہ یا اس سے کم، بشرطے کہ طاق عدد کا خیال رکھو، آڈ نمبر کا خیال رکھو، 3, 5, 7. ابھی 3, 5, 7 مرتبہ غسل کیسے دیں؟ میت کو غسل دینے کا طریقے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اہل علم نے آپ سے یہ نقل کیا ہے کہ سب سے پہلے میت کو اس کے جسم میں اگر گندگی ہے، اس کے شرمگاہ اگلے پچھلے شرمگاہوں میں اگر کوئی گندگی ہے تو اس کو صاف کر دینا چاہیے، صاف کر دینا چاہیے. جو غسل دے ان کو چاہیے کہ گلوز وغیرہ پہن لے یا کپڑا لپیٹ لے، گلوز نہیں ہے تو کپڑا لپیٹ لے اپنے ہاتھ میں، گلوز وغیرہ پہن لینے کے بعد بہت زیادہ فورس اور دباؤ نہیں ڈالنا. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، میت کو اٹھاتے بٹھاتے پیٹ میں دباؤ ڈالتے، ایسا نہیں کرنا، ایسا نہیں کرنا. نارمل حالت میں اس کے جسم سے، اس کے پیٹ سے اگر کوئی غلظت نکلی ہے تو اس کو صاف کریں، لیکن دباؤ ڈال کے نکالنا ضروری نہیں ہے، نکالنا ضروری نہیں ہے. بہرحال اس کو صاف کر دیں. ایک مرتبہ اٹھا کے بٹھائے، ہو سکتا ہے کہ کچھ اگر اٹکا ہوا ہے تو صاف ہو جائے، اور نہ کفن پہنانے کے بعد غلظت نکل جائے گی. تو ایک مرتبہ آسانی کے ساتھ پیٹ صاف کریں، شرمگاہوں کو صاف کرنے کے بعد اس کو وضو کروائیں. آپ وضو کرائیں، پہلے جیسے آپ وضو کرتے اس کو کروائیں، ہاتھ دھوئیں، چہرہ دھو دیں، ناک وغیرہ میں پانی بہت زیادہ نہ ڈالیں، تھوڑا بہت پانی ڈالیں اور انگلی سے آپ اس کو صاف کریں، کان کا مسا کریں، کان ناک وغیرہ انگلی سے صاف کر لیں. جب وضو ہو جائیں تو میت کو بائیں کروٹ لٹا دیجیے. سب سے پہلے کیا کیجیے، لیفٹ کروٹ لٹا دیجیے. لیفٹ کروٹ لٹائیں گے تو رائٹ کروٹ اوپر ہوگا، ہے نا؟ تو کیا کیجیے، رائٹ کروٹ میں اس کے پانی ڈالیے، پانی ایک مرتبہ بہا دیے، صابن سے رگڑیے، بیری کے پتے وغیرہ ہے اس سے صاف کیجیے. رائٹ سائڈ میں آپ کیا کیے، 3 مرتبہ پانی ڈالیے. پھر اس کو رائٹ سائڈ میں لٹا دیجیے تو لیفٹ سائڈ اوپر ہو جائے. اب کیا کیجیے، پھر وہی طریقہ، صابن وغیرہ مل کے اچھی طرح سے غسل دیں. غسل دینے کے بعد 3 مرتبہ 5 مرتبہ 7 مرتبہ جو بھی ممکن ہو پوری طرح سے پورے جسم دھونے کے بعد آخر میں کافور وغیرہ آپ مل دیں، کافور وغیرہ جسم میں مل دیں، وہ بھی جائز ہے آخر میں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک اور روایت میں یہ ثابت ہے کہ بیری کے پتے اور کافور سے اس کو غسل دیا کرو، یہ بھی ثابت ہے. تو کافور وغیرہ ملنے، کفن میں بھی کافور وغیرہ مل لیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ اس کے ذریعے سے کیڑے مکوڑے جلدی قریب نہیں آتے ہیں. یہ اچھی چیز ہے، اچھی بات ہے.
غسل دینے کا سب سے زیادہ حق میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کو ہے، پھر اس کے بعد قریبی رشتہ دار۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں، اگر جوان بیٹی کا انتقال ہو جائیں تو جس کی شادی نہیں ہوئی، شوہر نہیں ہے، تو اس کے خاندان کا کوئی بھی مرد اس کو غسل نہیں دے سکتا، باپ بھی اپنی جوان بیٹی کو غسل نہیں دے سکتا، بھائی بھی اپنی جوان بہن کو غسل نہیں دے سکتا، کوئی بھی مرد نہیں، عورت ہی غسل دینا۔ ہاں ان کی ماں ہے زیادہ حقدار ہیں، ماں کے بعد بہن زیادہ حقدار ہیں، پھر اگر اس کے بعد جو ان کے قریبی رشتہ دار ہو، دادی ہو، نانی ہو، جو اس کے بلڈ ریلیشن میں جو سب سے زیادہ قریب ہیں وہ غسل دے۔ اسی طرح سے مرد کا معاملہ ہے، اگر بیوی جانتی ہے غسل دے دیں، بیوی نہیں ہے تو اس کے مرد رشتہ دار میں سے، مثال کے طور پر باپ ہیں وہ غسل دیں، بھائی ہیں، بیٹا ہیں، یہ زیادہ حق رکھتے ہیں۔ تو قریبی رشتہ دار مرد کے لیے مرد رشتہ دار، عورت کے لیے عورت رشتہ دار، صرف اپوزٹ جنس میں، اپوزٹ جینڈر میں صرف میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کو غسل دے سکتے ہیں، ورنہ اپوزٹ جینڈر میں غسل دینا جائز نہیں ہے۔ غسل جب آپ دے دیں، جسم کو اچھی طرح سے پوچھ لے، پوچھ لینے کے بعد ان کے پوری طرح سے جسم کے کپڑے اتارنا نہیں، باقاعدہ غسل دیتے ہوئے بھی شرمگاہ نہ کھلے، شرمگاہ کوئی نہ دیکھے، اس کا پورا پورا خیال رکھنا ہے کہ شرمگاہ کے اوپر کوئی ٹول وغیرہ اوڑھ دیں۔ آپ کو اگر ہاتھ اندر کپڑے کے اندر سے ہاتھ داخل کریں، ہاتھ داخل کر کے آپ اس کو صاف کر دیں، پوری طرح سے کپڑے نکالنا نہیں ہے، شرمگاہ کے کپڑے۔ پھر اس کے بعد اسی حالت میں آپ کیا کریں، پہلے کفن تیار رکھیں، کفن تیار رکھیں، کفن تیار رکھنے کے بعد اس کو کفن پہنائیں ایک طرف سے۔ کفن پہناتے ہوئے اب آہستہ آہستہ یہ جو گیلا کپڑا ہے اس کو نکال لیں، نکال لینے کے بعد اب اسی طرح سے کھاٹ میں یا جو بھی ہے بنا ہوا ہے جنازہ، اس پہ اس کو اٹھا کے رکھیں۔ اٹھا کے رکھنے کے بعد مزید کپڑے وغیرہ لپیٹ دیں، جو کھاٹ ہے جنازہ اس کو اوپر پہلے سے کپڑا رکھتے ہیں، رکھنے کے بعد اس کو لپیٹ دیں۔ یہی طریقہ بہت سمپل طریقہ ہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے، آسان کام ہے، آپ خود کر سکتے ہیں، دیکھ لیں ایک مرتبہ یا کسی کو ساتھ میں رکھتے ہوئے ایک مرتبہ سیکھ لیں، بہت آسان کام ہے، ہو گیا میت کا غسل ہو گیا ہے۔ کفن وغیرہ لپیٹ کے آپ جو ہے اس میں اس کے کفن کو لپیٹ دے، یہی طریقہ ہے میت کو غسل دینے کا۔ تو میت کے غسل کے تعلق سے دیکھیے، عورت ہیں تو اس کے بال وغیرہ کھولنا چاہیے، جیسے عورت کے بال کھول کر اچھی طرح سے دھونے چاہیے۔ ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے کہ نبی کی صاحبزادی کو جب ہم غسل دلا رہے تھے تو نبی نے فرمایا کہ دیکھو تم ان کے بال کو کھولو، کھولنے کے بعد غسل دو، اور غسل دینے کے بعد اگر عورت ہیں ان کے بال کو تین چوٹیاں بنانا ہے، بالوں کو تین چوٹیاں بنانا ہے، چوٹی کا مطلب لٹے بنانا، لٹ جو بنتے ہیں نا رسی کی طرح، بننے کی طرح، ایسے تین بنانا ہے، تین بنا کر پیچھے کی طرف رکھ دینا ہے۔ کیا کرتے ہیں کچھ لوگ، دو سامنے ایک پیچھے رکھتے ہیں، ایسا نہیں، تینوں کے تینوں پیچھے کی طرف ڈال دینا ہے، تین چوٹیاں بنا کر، تین مینڈیاں بنا کر پیچھے کی طرف ڈال دینا ہے، عورت کے لیے یہ ہیں۔ پھر اسی طرح سے بالوں کو کنگھی کرنا بھی جائز ہیں، بالوں کو کنگھی کرنا، عورت ہو یا مرد ہو، بالوں کو کنگھی بھی کر دیں، داڑھی ہے داڑھی کے بالوں کو بھی کنگھی کر دیں۔ سبحان اللہ، اسلام دیکھیے کتنے پاکی صفائی کا اہتمام، ایک مرا ہوا آدمی کے ساتھ بھی وہی اہتمام کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے جس کا اہتمام ایک زندہ آدمی کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ میت کے بالوں میں کنگھی کرنا، بالخصوص عورت کے بال چونکہ بڑے ہوتے ہیں تو ان کے بالوں میں کنگھی کرنا بالکل جائز ہیں۔ جیسے کہ ام عطیہ فرماتی ہے کہ نبی کے صاحب زادی کو ہم نے غسل دیا، پھر اس کے بعد بالوں میں کنگھی کر کے ہم نے تین لٹے بنائی، اور تین لٹے بنانے کے بعد ہم نے پیچھے ڈال دیا ہے تو پیچھے کی طرف ڈالنا چاہیے۔ یہ سب سے بخاری مسلم کے وغیرہ کی روایت ہیں، اور جس میں ہے کہ ہم نے کنگھی بھی کیا ہے، کنگھی کرنے والی روایت امام شافی کی کتاب الام میں ہے، صحیح سند کے ساتھ ہے۔ تو لہٰذا کنگھی کرنا بھی جائز ہے، کافور استعمال کرنا آخر میں جائز ہے، اس کے لیے دلیل ہے۔ ام عطیہ فرماتی ہے کہ نبی نے فرمایا،
اصل میں نبی کی بیٹی کو یہ خواتین غسل دے رہی تھیں اور آپ سائڈ میں ٹھہر کر ان کو گائیڈ کر رہے تھے، ان کو انسٹرکشن دے رہے تھے ایسا ایسا کرو. تو آپ نے فرمایا آخر میں، آخر میں آپ نے فرمایا وجعلنا فی الاخیرۃ کافورا، اور آخر میں کافور کے ساتھ تم غسل دو. یعنی کافور اگر آپ کافور کو تھوڑے سے پانی میں مل لیں، مل لینے کے بعد اس کو تھوڑا سا گلا کر لیں، پورے جسم میں کفن وغیرہ میں لگا دیں، اس میں خوشبو بھی آئے گی، کیڑے مکوڑے بھی قریب نہیں آئیں گے. تو اس طرح کے جسم میں بھی کافور وغیرہ ڈال دینا یہ بھی جائز ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو کافور کا استعمال آخر میں کرنا چاہیے. ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ غسل دیتے ہوئے اور غسل کے بعد میت کو جنازے میں رکھتے ہوئے کسی بھی صورت میں اس کے پاکی صفائی اور اس کے ستر ڈھانپنے کا پورا پورا خیال رکھنا چاہیے. اور غسل میں ہمیشہ رائٹ سائڈ کا خیال رکھا جائے گا. اور ایک بات یاد رکھیں کہ جو شہید ہے اس کو غسل نہیں دیا جائے گا. شہید سے مراد جو جہاد کرتے ہوئے، دشمن کے ساتھ لڑتے ہوئے، جہاد میں، جنگ کے میدان میں، بیٹل فیلڈ میں جا کر انتقال کیا، شہید ہوا، ایسے آدمی کو غسل نہیں دیا جائے گا. اس کو خون کے ساتھ ہی، جسم میں چوٹ ہے، خون ہے، داغ دھبے ہیں، خون بہ رہا ہے، کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسی حالت میں اس کو غسل دیا جائے. نبی نے فرمایا قیامت کے روز اس کے جسم کے جو زخم ہیں اس سے بدبو نہیں، خون سے بدبو نہیں، بلکہ مشک کی طرح خوشبو پھوٹے گی، خوشبو پھیلاتے ہوئے وہ آئے گا. اسی حالت میں اس کو دفن کرنا چاہیے. میت اگر شہید ہے، شہید سے مراد جنگ کے میدان کا شہید ہے، اس کو غسل نہیں دیا جائے گا. بلکہ عام جو کپڑے ان کے ہیں، الگ سے کوئی کپڑے وغیرہ پہنا کے، کفن پہنا کے اس کو غسل دے دیا جائے گا. جو شہید ہے اس کے جنازے کے نماز کے بارے میں بھی تھوڑا اختلاف ہیں. جنازے کی نماز نہ پڑھائیں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ جنازے کی نماز اصل میں مغفرت کی دعا ہے. جو شہید ہوا اس کی تو مغفرت آلریڈی ہو گئی ہے. اسی طرح سے چھوٹا بچہ جو بلوغت سے پہلے وفات پا گیا، اس کے بھی جنازے کی نماز نہ پڑھائیں کوئی حرج نہیں ہے، اس کا بھی کوئی گناہ نہیں ہے. اگر پڑھا دیں تو بھی جائز ہیں، پڑھا دیں تو جائز ہیں، لیکن نہ پڑھائیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور اسی طرح سے ایک بات یاد رکھیں کہ وہ انسان جو احرام کی حالت میں وفات پا گیا، احرام کی حالت میں وفات پا گیا، تو اس کو غسل تو دیا جائے گا، کفن پہنایا جائے گا، لیکن اس کا سر نہیں ڈھانپا جائے گا. سر نہیں ڈھانپنا، کیونکہ احرام کی حالت میں ٹوپی پہننا منع ہے، سر ڈھانکنا منع ہے. احرام کی حالت میں اگر کسی کا انتقال ہو جائے، احرام کی حالت میں ہی اس کو احرام کی چادر میں ہی غسل، اس کو غسل دے کے جنازے کی نماز پڑھ کے دفن کرنا ہے، سر نہیں ڈھانپنا، سر نہیں ڈھانپنا. نبی نے فرمایا قیامت کے روز احرام کی حالت میں ہی آئے گا، وہ احرام کی حالت میں ہی آئے گا، تلبیہ کہتے ہوئے آئے گا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ پڑھتے ہوئے وہ آئے گا اور احرام کی حالت میں آئے گا. تو اس کا سر نہیں ڈھانپنا چاہیے، واللہ اعلم بالصواب. تو میت کو غسل اور اس کے کفن وغیرہ کے تعلق سے بات ہوئی ہے، انشاءاللہ آگے کے درس میں ہم معلوم کریں گے میت کو کفن کیسے پہنانا، اور مرد کے لیے کتنے کفن، عورت کے لیے کتنے کفن کا استعمال کرنا چاہیے. اللہ عالم الصواب. سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ علی نبینا محمد.